बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज का हमारा लेक्चर नंबर 4 है। इसमें हम सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हम इसका खुलासा करेंगे। खुलासा करने से पहले बेटा मैं आपको बताती चलूँ कि हमने अपने गुज़श्ता लेक्चर में अल्फाज मायने, मुसन्नफ़ के तारुफ़ के अहम नकात, सवालात, खाली जगह वगैरह की थी। तो मैंने आपके साथ बेटा शेयर किया था कि सवालात याद करने के लिए कहानी को ज़हन नशीन करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि कौन सी चीज़ें अहम हैं और इनको कैसे याद करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के खुलासे के हवाले से मुतल्लिक मैं आपको बताती चलूँ कि बोर्ड के हवाले से ये खुलासा बहुत अहम है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है और ये तकरीबन जो है पेपर में ज़रूर आता होता है। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद करें, आप इसे ज़रूर याद करें। और इसके अलावा ये भी बताती चलूँ कि पेपर में ये खुलासा 5 नंबर का है, यानी इसके ये 5 नंबर का खुलासा होता है और आपने इसे 1.5 से 2 पेज पे लिखना होता है। यानी आपकी जो पूरी कहानी है इसका 1/3 हिस्सा लिखना होता है। तो खुलासे को अच्छे तरीके से और जल्दी ज़हन नशीन करने के लिए मैंने इसके अहम नकात बनाए हैं। आप इन अहम नकात की मदद से खुलासे को बहुत अच्छे तरीके से याद करेंगे और बहुत जल्दी याद कर लेंगे। और ये जो अहम नकात मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं, इसकी मदद से आप खुलासे को जल्दी याद कर लेंगे, ठीक है। लिहाजा आपको पूरी कहानी जो है वो याद करने की ज़रूरत नहीं है, या जो खुलासा है उसको रटा लगाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप ये जो नकात दिए गए हैं ये मैंने लिखे हैं, आप इनको बस अच्छे तरीके से याद कर लें और इसकी मदद से आप खुलासा लिख लें। तो सबसे पहला नुक्ता है कुफार की मुखालफत। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत हक दी, कुफार मक्का को इस्लाम की दावत दी, तो कुफार जो है वो आपके ख़िलाफ़ हो गए। नंबर 2 है मदीने का अज़म। तो जब कुफार मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को, सहाबा कराम को बहुत सी तकालीफ दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से मदीने का अज़म फरमाया, यानी कि मक्का से मदीना की तरफ जाने का अज़म फरमाया। नंबर 3 है बेटा मदीना में इस्लाम का ताकत पकड़ना। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना चले गए तो मदीना में मुसलमान जो है वो ताकत पकड़ते जा रहे थे, यानी वहाँ इस्लाम जो है वो फैलता जा रहा था। नंबर 4 है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ मंसूबे। तो जब कुरैश मक्का ने देखा कि मदीने में इस्लाम फैलता जा रहा है, तो उन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ मंसूबे बनाने शुरू कर दिए। नंबर 5 है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करने का फ़ैसला किया, हिजरत करने का अज़म फरमाया, तो उन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का जो है वो मुहासरा कर लिया। नंबर 6 है बेटा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस सादिको अमीन। यानी जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करनी थी, ठीक है, तो उस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोगों की अमानतें थी। यानी कि वैसे तो कुरैश मक्का जो थे वो आपके दुश्मन थे, बहुत दुश्मनी थी उनकी आपके साथ, लेकिन
پھر بھی ان کی امانتیں جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھیں۔ نمبر 7 ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلانا اور امانتوں کی ذمہ داری۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکہ سے مدینہ جانے کا حکم ملا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا اور انہیں امانتوں کی ذمہ داری دے دی تاکہ وہ صبح کو جن لوگوں کی امانتیں تھیں آپ کے پاس ان کو واپس کر دیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکہ کے لیے دعا کرنا، یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب باہر آئے تو کعبے کو دیکھا اور فرمایا کہ مکہ تو مجھ کو بہت عزیز ہے، دنیا سے زیادہ عزیز ہے، لیکن تیرے فرزند مجھ کو رہنے نہیں دیتے۔ نمبر 9 ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرارداد۔ تو اس حوالے سے جو ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے ہی یعنی عہد ہو چکا تھا، قرارداد ہو چکی تھی۔ نمبر 10 ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کارنامہ۔ تو بیٹا حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بیٹی اور یہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر کے بیٹے تھے۔ تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر غار میں تھے تو یہ گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچاتی تھی، اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارا دن شہر میں گلیوں میں گھومتے پھرتے اور وہاں سے خبریں اکٹھی کرتے، پتہ لگاتے کہ قریش کیا مشورے کر رہے ہیں، اور آپ کو جو بھی خبر ملتی شام کو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر بتاتے۔ نمبر 11 ہے بیٹا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کرنا۔ قریش نے جب صبح کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر پر موجود نہیں ہیں بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تو ان کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کر دیا۔ نمبر 12 ہے سراقہ بن جاشم کا امان طلب کرنا، یعنی توبہ کرنا۔ تو جب قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اعلان کیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ابو بکر کو گرفتار کر کے لائے گا تو اسے خون بہا یعنی 100 اونٹ جو ہے انعام میں دیا جائے گا، تو سراقہ بن جاشم نے انعام کے لالچ میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیچھا کیا اور ہر بار جو ہے وہ ناکام رہا، تو اس لیے اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے امان طلب کی یعنی معافی مانگ لی۔ نمبر 13 ہے بیٹا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدینہ تشریف آوری۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب تشریف آوری کی خبر مدینے میں جو ہے وہ پہلے کیونکہ پہنچ چکی تھی، اس لیے پورا شہر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ پہنچے تو ایک شخص نے آپ کو دیکھا اور اس نے پکارا کہ اہل عرب تم جس کا انتظار کرتے تھے وہ آ گیا۔ اس سے پورا شہر جو ہے وہ تکبیر کی آواز سے گونج اٹھا۔ بیٹا یہ اہم نکات ہیں، ان کی مدد سے آپ یہ خلاصہ بہت اچھے طریقے سے یاد کر لیں گے۔ اب ان کے بعد میں آپ کو جو ہے خلاصہ جو ہے جو میں نے آپ کے لیے لکھا ہے وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں، اور اس میں جو کچھ اہم نکات ہیں ان کو آپ نے جیسے میں نے ہائی لائٹ کیا ہے آپ بھی لکھتے ہوئے اس کو ایسے ہائی لائٹ کریں گے۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ جو ہے یہ خلاصہ ہے، یہ 1.5 سے 2 پیج کا ہے۔ یہ خلاصہ 1.5 سے 2 پیج کا ہے، اور ان میں کچھ اہم نکات جو ہیں دیکھیں جیسے میں نے ان کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، آپ بھی ایسے ان کو ہائی لائٹ کریں گے۔ یہ خلاصہ جو ہے کہانی کا 1/3 حصہ ہے، یعنی ایسے آپ نے 1.5 سے 2 پیج جو ہیں ایسے آپ نے لکھنے ہیں۔ آج کے لیکچر نمبر 4 میں ہم نے خلاصہ کیا ہے۔ میں نے آپ کو خلاصے کے اہم نکات اور اسے یاد کرنے کا طریقہ اور لکھنے کا طریقہ جو ہے وہ بتایا ہے۔
تو ہوپ سو کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے بیٹا اسے لکھنا ضرور ہے، یعنی اس کی مشق آپ نے ضرور کرنی ہے، اور جب آپ یاد کر کے لکھتے ہیں کسی چیز کو تو بعد میں بھولتی نہیں ہے۔ تو نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ۔